वालेकुम सलाम। जी ब्रदर, मैंने सुने हैं, सारे के सारे मैसेजेस सुने हैं। मैं गुज़ारिश सिर्फ़ इतनी करना चाहूँगा कि मैं ना बोलूँ तो फिर ये कहा जाता है कि जी राजा रियाज़ बात ही नहीं कर रहा। राजा रियाज़ किधर चला गया? अच्छा, मैं बोलूँ तो फिर ये कहा जाता है कि ये क्यों बोल रहा है? अच्छा, आप मुझे ये बताएँ वेरी फ्रैंकली, उन्हीं रूहों से ज़रा पूछे ना आप, जिन्होंने ये कहा राजा रियाज को किक आउट कर दिया गया, राजा रियाज को फारिग कर दिया गया, राजा रियाज को हमने फारिग कराया, राजा रियाज को हमने किक आउट कराया। आज वही राजा रियाज को ढूंढ रहे हैं। तो पहली बात तो ये है कि उनकी ड्यूअल पर्सनैलिटी है, उनसे पूछें। ओ भाई, अगर आप लोगों ने ही राजा रियाज को किक आउट करवाया था, आप ही की डिमांड पे राजा रियाज को बाहर निकाल दिया गया था, अब राजा रियाज से फिर क्या ढूंढ रहे हो? आपने कहा था ना हम ये सारा कुछ करवा सकते हैं। अब राजा रियाज से आप क्या मांग रहे हो? आप लोगों ने ही अल्टीमेटम दिए थे ना कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। राजा रियाज ने तो नहीं दिए थे। फिर राजा रियाज से क्या मांग रहे हो? अब आ जाते हैं कि जी, चाहे वो राजा रियाज की कंपनी हो, तो चाहे वो मलिक नवीद साहब की कंपनी हो, तो ये जनाब सैफ अरमान नियाजी की कंपनी से। मलिक साहब अपने बारे में बेहतर जवाब दे सकेंगे, और सारी दुनिया जानती है कि मलिक साहब के नेटवर्क मार्केटिंग के अलावा और कितने कारोबार थे या हैं। बट मैं अपने बारे में बात करूंगा। पहली बात यह है कि बहुत सारे अब आप जानते हैं, जो मुझे जानते हैं उनको पता है कि मैं इनकी तरह का कोई फुटपाथिया नहीं हूँ। नेटवर्किंग इज़ अ डिफरेंट थिंग, बट अल्हम्दुलिल्लाह गुज़श्ता आज के नहीं है, कुछ 10-12 साल, कम से कम 10-12 साल पुराने मेरे अपने सेटअप्स है, अपना कारोबार है पाकिस्तान में, अपनी कंपनीज हैं, कंपनी नहीं अपनी कंपनीज हैं, जो कि गुज़श्ता 10-12 साल से चल रही हैं पाकिस्तान में। अब क्या वो भी सैफ अरमान ने ही मुझे पैसे दिए थे? इसीलिए मैं कहता होता हूँ कि अक्ल ना होवे तो मौजा ही मौजा। और हर बंदा देखे जो जैसा वो खुद होता है ना, उसको यूं ही लगता है कि दूसरा भी वैसा ही होगा। लेकिन जिनको अब भी अगर कोई शक है ना, वैसे भी पाकिस्तानी शकी कौम है ना, हर वक्त दुम जो है वो खड़ी रहती है। जिनको शक है ना, वो जरा तस्दीक कर लें कि राजा रियाज की कंपनियां जो है वो पाकिस्तान में कितने साल से हैं, कितने साल से हम लोग कारोबार कर रहे हैं। मैं अगर कारोबार कर रहा हूँ दुबई में, फर्क सिर्फ इतना है ना कि पहले पाकिस्तान में था, अब उसकी थोड़ी सी एक्सपेंशन कर दी है और वो दुबई में हो गया। मुमकिन है कल को किसी और कंट्री में हो, उससे आगे फिर किसी और कंट्री में हो। हर शख्स की ये ख्वाहिश होती है कि वो अपने बच्चों की रोजी कमाए। मैं इस पे मजीद कोई बात नहीं करना चाहूँगा, ये उनके लिए जवाब है। अब आ जाते हैं कि जो आपने मुझे जावेद भाई का जो मुझे भेजा मैसेज, वो मेरे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है। मैंने उस भाई को पहले दिन से एक बात समझाने की कोशिश की थी कि आप नहीं जानते हो इस नेटवर्कर मखलूक को, इन्होंने आपको फुटबॉल बना देना है, और उन्होंने बना दिया है। नजर आ रहा है ना कि कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं। अब वो बेचारा पीछे मुड़ के देखता है तो गिने चुने लोग हैं ना उसके साथ, लेकिन वो क्या करे। बात सिर्फ इतनी सी है कि जावेद भाई जो कह रहे हैं ना जी, लीडरों पे पर्चे कराओ, लीडरों पे एफआईए में जाओ, लीडरों के खिलाफ इस तरीके से जाओ, नैब में जाओ। ओके, मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करना चाहूंगा, चाहे वो 2 गए, वो 4 गए, वो 10 गए, वो 100 गए, वो 150 गए, जिन्होंने ये प्रैक्टिस की है, पिछले 1.5 साल से की है ना, सिर्फ मुझे उसका रिजल्ट बता दे। कम से कम कोई ना करते हुए 153 एफआईआर 150 से ऊपर ऊपर ही है, मुझे सही फिगर याद नहीं 153 है या कितनी है, जो मुख्तलिफ लीडरों के ऊपर कटवाई गई। किसने 1 रुपया ले लिया? चले वो ये बता देंगे जी फलाने लीडर पे हम लोगों ने एफआईआर कटवाई थी, हम एफआईए में गए थे, हम नैब में गए थे, हम फलानी जगह पे गए थे। कोई एक सिंगल मिसाल दे सकते हैं? छोड़ दें सारी बातों को, सिर्फ एक मिसाल दे दे, फलां ने पर्चा कटवाया था। पर्चों की तो सूरत हाल ये यहाँ तक हुई, चूंकि लीगली
کیس نیب میں ہے، جو آنر آف دا کمپنی ہے وہ خود ایڈمٹ کر رہا ہے کہ میں نے دینے ہیں، لہٰذا کسی لیڈر کے اوپر پرچہ ہو ہی نہیں سکتا۔ زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا کہ جیسے کورٹ میں جائیں گے، ریٹ کریں گے تو 1 منٹ میں FIR فارغ، بیکاز ایچ اینڈ ایوری تھنگ از آن ریکارڈ، اور پورا پاکستان جانتا ہے کہ یہ کیس کیا ہے۔ لیکن کیا جاوید بھائی نے اپنے لیڈر پہ پرچہ کٹوا کے اس سے ریکوری کر لی ہے؟ دیکھیں، دوسروں کو بندہ وہ ایڈوائز کرے نا کہ جی میں نے یہ کام کر لیا ہے، میں لے آیا ہوں، باقی آپ رہ گئے ہیں، میں نہ تو ان کے اگینسٹ جاؤں گا جنہوں نے دیکھے جاوید بھائی کو فالو کرنا ہے، یہ ان کی اپنی ول اور وش ہے نا۔ میں کسی کو اس لیے ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ آلریڈی لٹی پٹی قوم ہے نا، کہ وہ ہر پیشی پہ 2 4 5 10 ہزار روپے خرچ کرے، وہاں جا کے صرف ایک ویڈیو بنا کے اور پھر واپس آ جائے۔ آؤٹ کم کیا ہے، رزلٹ کیا ہے؟ میں بارہا بتا چکا ہوں، اس میں نیب جو ہے وہ مدعی ہے، پبلک نہیں ہے۔ میں ریپیٹ کروں گا، نیب کا جو کیس ہوتا ہے اس میں نیب ہی مدعی ہوتی ہے، متاثرین نہیں ہوا کرتے، متاثرین صرف نیب میں جایا کرتے ہیں، نیب ان کا کیس آگے لڑ رہا ہوتا ہے۔ واٹ ایور دا نیب ول سے، کورٹ نے ان شہادتوں کی بنیاد پہ وہاں پہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ اب اتفاق ایسا ہے کہ جج صاحب نے 3 مہینے بعد جانا تھا، وہ 3 مہینے پہلے چلے گئے۔ اب نیا جج ہمیں نہیں ہے پتا، وہ اس کو 2 مہینے لگتے، اس کو 4 مہینے لگتے، اس کو 6 مہینے لگتے ہیں، کب آئے گا، کب اس کا ڈیسیژن ہوگا۔ لیکن بات صرف اتنی سی ہے کہ جس کو جو مناسب لگتا ہے وہ کرے، اور اگر آپ کو بھی مناسب لگتا ہے کہ یس مجھے نیب میں جانا چاہیے اور نیب سے آپ کو پیسے ملنے چاہیے ہیں، تو بڑی خوشی سے آپ جائیں، بہت خوشی سے جائیں، اور صرف نیب کو چھوڑ دیں نا، جس طرح سے بھی نا آپ کو اسی بات پہ آ جاتے ہیں نا لیڈروں پہ پرچے کٹانے کے۔ میں نے آپ کو پہلے مثال دی ہے نا، 150 سے زائد FIR ہوئیں، اس میں ایسی بھی FIR ہوئیں کہ اللہ معافی دے کہ زنا کے پرچے کرائے گئے، جھوٹے پرچے کروائے گئے بلیک میل کرنے کے لیے کہ پیسے دے دو، اور پھر کیا لے لیے ہیں انہوں نے پیسے؟ گمراہ کرنے کے لیے 2 منٹ چاہیے ہیں، دیکھنا یہ چاہیے اینڈ رزلٹ کو کہ اوکے میں نے یہ جب سٹیپ لیا اس کی کاسٹنگ کیا ہوگی، مجھے دھکے کتنے کھانے پڑیں گے، مجھے جوتیاں کتنی گھسانی پڑیں گی، کیا کیا مجھے پاپڑ بیلنے پڑیں گے، اور پھر اینڈ پہ میرے ہاتھ میں کیا آئے گا۔ ہر شخص باشعور ہے، وہ اپنا فیصلہ خود کر سکتا ہے۔ لازم نہیں ہے کہ ہر کام وہی کام ہوگا جو راجہ ریاض کہے گا یا کوئی XYZ کوئی تیسرا بندہ کہے گا۔ اللہ نے آپ کو خود بھی تو عقل دی ہے نا، زمینی حقائق دیکھ لے، جب سے پاکستان بنا ہے یا جب سے یہ نیب کا ادارہ بنا ہے، کسی واحد MLM کمپنی کا اگر انہوں نے کلیم دیا ہے، یہ ہے ایک بات۔ دوسری بات، 150 سے زائد FIR کاٹی گئی مختلف لیڈروں کے خلاف پچھلے 1.5-2 سال کے اندر، کسی ایک کو پیسے ملے ہوں تو یو آر موسٹ ویلکم۔ باقی روزی کمانا ہر شخص کا حق ہے، آپ بھی یقیناً کسی نہ کسی جگہ پہ کوئی نہ کوئی جاب کر رہے ہوں گے، کوئی کاروبار کر رہے ہوں گے۔ ملک نوید صاحب نے اگر کمپنی کھول لی ہے تو یہ اس کا حق ہے بھائی، اس کو جوائن کرنا نہ کرنا یہ آپ کا حق ہے۔ میری کمپنی نیٹ ورک مارکیٹنگ کمپنی تو ہے ہی نہیں، نہ وہ انویسٹمنٹ کمپنی ہے، اس کا نہ کوئی لینا نہ کوئی دینا۔ وہ سمجھ لیں کہ وہ ایک بے ضرر کمپنی ہے جس کا ان 5 لاکھ خاندانوں سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، دور دور سے۔ وہ ایک ٹریڈیشنل مارکیٹنگ کمپنی ہے۔ اگر میں آسان لفظوں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پاکستان میں آپ نے ایک نام سنا ہوگا VIP مارکیٹنگ۔ اس طرح کی بہت ساری مارکیٹنگ کمپنی ہیں جو مختلف پروجیکٹس کی مارکیٹنگ کرتی ہیں، ان کو پروموٹ کرتی ہیں، پروموشنل ان کا بزنس ہوتا ہے۔ باقی نہ وہ کسی سے کوئی انویسٹمنٹ لیتے ہیں، نہ اس کے اندر کوئی نیٹ ورکنگ ہے۔ اب اس پہ بھی اس کمپنی کی ڈیٹیلز بتائیں، کیا ڈیٹیلز بتاؤں، اس سے کیا ہوگا؟ تو اتنی سی بات ہے، اگر کسی کو سمجھ میں آ جائے، باقی جو آپ کو مناسب لگتا ہے اور جس بھائی کو جو مناسب لگتا ہے کہ بھی اس طرح سے
میں سیف الرحمان سے پیسے نکلوا سکتا ہوں تو اس کو مجھ سے اپروول لینے کی ضرورت نہیں ہے، نہ مجھے تڑیاں لگانے کی ضرورت ہے۔ بھائی آپ اتنے بڑے تپڑ خان ہیں نا تو لے لیں، جائیں پھر لے لیں، کس نے روکا ہے آپ کو؟ بہت شکریہ۔